बिस्मिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अच्छा जी, अब आ जाते हैं सबसे पहले आयत नंबर 1 पे, सूरतुल बकरा। अम, बल्कि उससे पहले बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब यहाँ पे हमने क्या देखना है, बिस्मिल्लाह। एक तो लफ्ज़ जलाला यानी अल्लाह का नाम, इसको हमने मोटा नहीं पढ़ना, ठीक है। वो इसको मोटा कब पढ़ते हैं, कुछ चीजें थोड़ी सी मैं बताऊंगी जिसको हमने आज के दिन के लिए नोट कर लेना है। सारी डिटेल आज के दिन में नहीं बताई जा सकती ना, ठीक है। यानी कि आयात के अंदर तो बहुत सारी चीजें होती हैं देखने वाली, लेकिन हम मुख्तसर सी 3-4 चीजें आज नोट कर लेंगे। और उसी को ध्यान में रखते हुए जब आपने अपनी ऑडियो सेंड करनी है होमवर्क ग्रुप में, तो आपने उन्हीं चीजों को फोकस करके भेजनी है, ठीक है। आज हमने हरूफ मद्दा देखे और हमने खड़ी हरकत देखी। अब हरूफ मद्दा और खड़ी हरकत की लेंथ्स भी देखेंगे, जितना नॉर्मली हम उर्दू में बोलते वक्त इसको बोल रहे होते हैं, पानी पीना, बाबा आना जाना, बाजार खाना सोना, कहीं पे भी हम किसी हरफ मद्दा को लंबा नहीं कर रहे। उतना ही नॉर्मल आपने जब इसको कुरान मजीद को पढ़ना है, तो आपका कोई भी हरफ मद्दा मुझे इससे ज्यादा लंबा नजर आए। आपके सामने ना पानी की जो एग्जांपल है ना, पानी वर्ड, वो आप समझ लें आपके पास तराजू है, वे यानी कि स्केल है आपके पास चेक करने का कि किसको, अलिफ मद्दा की लेंथ को और या मद्दा की लेंथ को। जब आप अटके ना कहीं पे कि इसको मैंने कितना लंबा करना है, तो अलिफ और या खड़ी जबर होगी तो आपने पानी का पा देख लेना है। और अगर या मद्दा या खड़ी जेर होगी तो आपने पानी का नी देख लेना है। बस ये आपके पास समझ लें स्केल है दो चीजों का, हरूफ हरूफ मद्दा में से अलिफ मद्दा और या मद्दा का। बिल्कुल इतना ही आपने वाव मद्दा को भी, जैसे सूरज बोला था मैंने बाहर, अगर मैं इसकी वाव मद्दा ड्रॉप कर दूं तो ये बनेगा सूरज, लेकिन हम इसको सूरज नहीं कहते, हम कहते हैं सूरज, सूरज कहते हैं। और सूरज भी नहीं कहते। तो जितना नॉर्मल सूरज हमने उर्दू में बोलना है, उतना ही आपका वाव मद्दा या खड़ी उल्टी पेश सॉरी, उतना ही आपकी लेंथ लंबी होगी। अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में आपको दो खड़ी जबरें नजर आ रही हैं, एक लफ्ज जलाला के ऊपर, एक रहमान के ऊपर। लफ्ज जलाला हम मोटा नहीं करेंगे। लफ्ज जलाला सिर्फ उस सूरत में मोटा किया जाता है जब उससे पीछे जबर या पेश हो। यहाँ पे बिस्मिल्लाही मीम के नीचे जेर है, तो लिहाजा हम इसको नॉर्मल पढ़ेंगे, जैसे हम उर्दू में अल्लाह बोलते वक्त कि मुझे अल्लाह ताला याद आ रहे हैं या मैं अल्लाह ताला से बहुत प्यार करती हूँ। अल्लाह का वर्ड हम उर्दू में बोलते हैं ना कितनी दफा, या हाय अल्लाह, उसमें हम अल्लाह तो नहीं कह रहे होते। तो जिस तरह नॉर्मली उर्दू में बोलते हैं ना बिस्मिल्लाह, बस उस तरह उसी तरह यहाँ पे पढ़ लो। सिर्फ ऊपर खड़ी जबर एक अलिफ लंबी, जैसे पानी का पा, बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसको कुछ लोग पढ़ते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, माँ क्यों इतना लंबा होगा, इसके ऊपर कोई रूल लंबा करने का नहीं आता। तो जितना पानी का पा उतना ही रहमान की माँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम। इन मद्दों को हम फिर कभी डिस्कस करेंगे, ठीक है। फिलहाल आपको निशान नजर आ रहा है मद का, इसको दो अलिफ के बराबर आप इन दोनों मद्दों को लंबा कर लें। लाम मीम, ज़ालिकल किताबु, जा खड़ी जबर नजर आ रही है, एक अलिफ लंबा हो जाएगा। ज़ालिकल किताबु, ता के ऊपर भी खड़ी जबर आ गई, पानी का पा जितना लंबा हो गया। ला रैब फी, ला एक अलिफ लंबा हो गया जितना पानी का पा। ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, जब हम वक्फ करेंगे ना कहीं पे, जैसे फी पे मैंने वक्फ किया तो मैंने इसको लंबा कर दिया। वक्फ के रूल्स हम डिटेल के साथ आगे पढ़ेंगे, ठीक है। नहीं आ रहा फिलहाल नहीं, मैंने स्क्रीन पे कुछ लगाया नहीं है बेटा। अपना कुरान मजीद खोलें, अपना मुसहफ खोलें और उस पर देखें, स्क्रीन पे मैंने कुछ नहीं लगाया था। अच्छा जी, एक मखरज नोट कर लें आज के लिए। मखरज किसका है जी, सा जाल वो, सा जाल वो। खैर मैं खोल ही लूं, लेकिन फिर वो, ओके चलो मैं खोल देती हूँ। सा जाल दुआ का मखरज आपने याद रखना है, सा जाल और वो में, ठहरी ना आपको एक मिनट। तो इन आयात में आपने सिर्फ अ, दो चीजों का ख्याल रखना है। एक हरूफ मद्दा और खड़ी हरकत का, कि उनकी लेंथ एक अलिफ के बराबर लंबी हो। दूसरी चीज, जबर जेर पेश की लेंथ हरूफ मद्दा की लेंथ से आधी हो। मैं सिर्फ यही चीज चेक करूंगी। तीसरी चीज, ये आपके सामने तीन हरूफ लिखे हुए आपको नजर आ रहे हैं, सा, जाल,
وہ آج کا آپ کا ہوم ورک یہی ہے. پرابلم ایریا جیسے آپ نے پہلے میں نے بتایا نا کہ سارے الفابیٹس وہی ہیں جو ہم اردو میں بولتے ہیں, وہی سیم کے سیم وہی ہیں. پرابلم کہاں پہ آتی ہے؟ جب سملر ساؤنڈ لیٹرز آگے پیچھے آ جائیں, یعنی ایک جیسی آوازوں والے حروف. اب سا کس کا سملر ہے؟ سین کا. سا اردو میں بھی تو ہوتا ہے نا, ہم پڑھتے ہیں سے سمر, پر وہ جو سمر ہے وہ بھی ہم ویسے ہی بول دیتے ہیں اردو میں. سین سے سمندر وہ بھی ہم ویسے ہی بول دیتے ہیں اردو میں. سواد سے سراہی وہ بھی ہم ویسے ہی بول دیتے ہیں اردو میں. ان میں ہم ڈفرنس نہیں کرتے, ٹھیک ہے. لیکن کیا ہوگا قرآن مجید میں, عربی لینگویج میں کیا ہوگا؟ سات ورڈ لکھا ہے تو اس کا مطلب کچھ اور ہے, اور اگر وہی ورڈ سین سے لکھا ہے تو اس کا مطلب کچھ اور ہے, اور اگر وہی ورڈ سواد سے لکھا ہے تو اس کا مطلب کچھ اور ہے. تو پھر کیا ہو جائے گی؟ لانے جلی ہو جائے گی, بڑی غلطی ہو جائے گی, حرام غلطی ہو جائے گی. یعنی ورڈ کا مطلب چینج ہو جائے گا اگر ہم نے سا کی جگہ سین یا سواد پڑھ دیا, یا سواد کی جگہ سین یا سا پڑھ دیا. تو سا سین سواد کا ہم نے خیال رکھنا ہے. آج ہم سیکھ رہے ہیں سا کا مخرج. سا کے ساتھ سا کا مخرج اگر آپ ٹھیک کر لیتے ہیں تو آپ کے چونگے میں دو مخرج اور ٹھیک ہو جاتے ہیں. چونگا سمجھتے ہیں چونگا کیا ہوتا ہے؟ چونگا, چونگا بچپن میں ہم لوگ جاتے تھے نا جب دکانوں پہ چیز لینے کے لیے, تو اس کو بھائی کو کہتے تھے نا, بھائی 1 روپے کی چیز دے دو, یا مطلب ٹافیاں دے دو, یا جو بھی کینڈیاں دے دو. تو اس کو کہتے تھے چونگا بھی دینا. تو وہ چونگے میں ہمیں 2-3 ٹافیاں ایکسٹرا دے دیتا تھا. اس کو کہتے تھے چونگا. اگر آپ لوگ میری ایج کے نہیں ہے تو شاید آپ کو پتہ نہیں چلے گا, لیکن اب سیکھ لیا نا نیا ورڈ چونگا. تو ایک چیز آپ نے ٹھیک کی تو چونگے میں 2 چیزیں آپ کی اور ٹھیک ہو گئی. تو ایک ہی چیز پہ آپ نے فوکس کرنا ہے. مخرج کہاں ہے اس کا؟ ذرا اگر آپ پکچر کو دھیان سے دیکھیں, میں نے زوم بھی کیا ہے, اوپر والے 2 دانتوں کا کنارہ, اوپر والے 2 دانتوں کے کنارے پہ آپ کی زبان لگے گی. زبان تھوڑی سی منہ سے باہر نکال کر اوپر والے 2 دانتوں کے کنارے پہ لگا کر بولیے ذال, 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 ذال. سا, ذال, وہ, سا, ذال, وہ, سا, ذال, وہ. اس کو میں سا, ذال, وہ نہیں کہہ رہی. اگر میں زبان اوپر کے 2 دانتوں پہ لگاؤں گی تو اس میں سیٹی نہیں آئے گی. اس میں سیٹی ریکوائرڈ نہیں ہے, یہ سیٹی والی آواز نہیں ہے, ٹھیک ہے. سا, ذال, وہ بغیر سیٹی کے آپ نے پڑھنا ہے. فرق تھوڑا سا یہ ہے کہ وہ جو ہے یہ موٹی ہوتی ہے, وہ کو ہم نے موٹا پڑھنا ہے, ٹھیک ہے. نیکسٹ کلاس میں ہم اس کی مزید تفصیل دیکھیں گے کہ موٹے لیٹرز کون کون سے ہیں اور اس کو کیسے موٹا کرنا ہے. فی الحال آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ آپ اس کا مخرج نوٹ کر لیں. یہ والا PDF آپ کے گروپ میں شیئر ہو چکا ہوا ہے. اگر آپ کو بھول جائے سا, ذال, ضا کا مخرج تو آپ جو ہے وہ اس کو دوبارہ سے دیکھ سکتے ہیں. اچھا جی, واپس آ جائیں ذرا اپنی مصحف کے اوپر, قرآن مجید کے اوپر. اب ذالکل کتابو, ذال کے لیے کیا کرنا ہے؟ اوپر والے 2 دانتوں کے کنارے پہ زبان لگانی ہے. ذالکل کتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, ھدی للمتقین. الذین, اگین ذال آ گیا. الذین, ذی جو ہے وہ کیا ہے؟ یا مدہ, جیسے غریب, قریب, جیسے پانی, پینا, ویسے الذین. الذین یؤمنون, یؤمنون, نو کیا ہے؟ واو مدہ. نہ کیا ہے؟ صرف زبر. تو نو نا, نو نا میں کیا غلطی ہو رہی کر رہی ہوں میں؟ الذین یؤمنون, یہاں پہ کیا غلطی کر رہی ہوں میں؟ کیا کوئی بتا سکتا ہے؟ لمبا کر الذین رہے ہیں یؤمنون, کس کو لمبا کر رہی ہوں؟ نون کو لمبا کر رہی ہیں, مدہ لگا رہی ہاں, نون کو لمبا کر رہی ہوں. بالکل ٹھیک. میری غلطی تو بہت جلدی پکڑ لی. اب آپ کی جب میں چیک کروں گی نا پھر نہ رونا کہ ہماری غلطیوں کو پکڑ رہی ہیں. تو نون کی حرکت لمبی نہیں کرنی. مائک میوٹ کریں. نون کی حرکت لمبی نہیں کرنی. ری یا مدہ, اور نہ آدھی حرکت. نو واو مدہ, تو نہ آدھی حرکت. زین, نون, زین, نون. الذین یؤمنون بالغیب, بی چھوٹی سی حرکت. بالغیب, و چھوٹی سی حرکت. یقیمو, قی یا مدہ, مو واو مدہ, دونوں ایک ایک الف لمبے, لیکن یو چھوٹی سی حرکت. وَيُقِیمُوا,
وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ صلاة لا ایک الف لمبا الف مدہ ہے نا کھڑی زبر ہے صلاة وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ تا نہیں کہہ رہی میں صلاة کیا تو غلط ہو جائے گا تا کے اوپر صرف زبر ہے لا کے اوپر کھڑی زبر تھی لیکن تا کے اوپر صرف زبر ہے صلاة وَمِمَّا ما ایک الف لمبا الف مدہ ہے رزقناہم نا ایک الف لمبا رزقناہم ينفقون قو واو مدہ ينفقون جہاں میں غنّے کر رہی ہوں نا اس کو ابھی آپ اس کی ٹینشن نہیں لینی وہ اگر آپ کو رول نہیں پتا تو ہم انشاءاللہ ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے والذین اگین سیم چیز رپیٹ ہو رہی ہے یؤمنون بھی وہی ورڈ ہے بیما پہ مد نظر آ رہی ہے ہمیں تو اس کو ہم نے دو الف لمبا کر لینا ہے بیما انزل زیل سنگل حرکت ہے انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرة هم یوقنون اسکرین سے پکچر ہٹ گیا ہے. جی جی اسکرین شیئر ہو رہی ہے لیکن آپ لوگ اپنا قرآن مجید ساتھ لے کے بیٹھیں پلیز اگر آپ کے ہاتھ میں قرآن مجید نہیں ہے اور آپ کے ہاتھ میں پینسل نہیں ہے تو پھر آپ کہاں نوٹ کریں گے کیا کریں گے اسکرین پہ تو نہیں آپ رائٹ کر سکتے نا میں پڑھوں السلام علیکم. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ جی ایک منٹ یو واو مدہ قی سنگل حرکت نو واو مدہ آخرتی ایک الف لمبا ہے لیکن خیرتی یہ حرکتیں کوئی اس کو لمبا نہیں کرے گا آخرتی ہم یوقنون اولئک مد آ گئی تھی اس لیے دو الف لمبا ہو گیا اولئک علی ھدی من ربہم علی علی اعلی نہیں کہہ رہی میں نہ اعلی کہہ رہی ہوں اعلی اعلی زبر آدھی اور کھڑی زبر ایک الف لمبی اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون ان الذین کفروا کف سنگل حرکت رو ایک الف لمبا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرهم لا یؤمنون ختم اللہ خاتا نہیں خط خط ختم اللہ لفظ جلالہ سے پہلے اب زبر آ رہی ہے تو ہم نے اس کو موٹا کر لیا ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم اب قلقلہ ابصارہم غشاوہ وہ یہ جو تا ہے نا گول تا اس کے اوپر جب ہم نے وقف کرنا ہے تو اس کو سائلنٹ ہا میں چینج کر دینا ہے غشاوہ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ ضو آ گئی عذا ذال اور عظیم ضو انذرتہم ذال تنذرہم ذال اس کو انذرتہم یا تنذرہم نہیں پڑھنا عذاب ذال ابھی پڑھا ہم نے اوپر والے دو دانتوں کے کنارے سے عظیم اوپر والے دو دانتوں کے کنارے سے ضو ٹھیک ہے چلیے جی آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے